बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हो। आज बरोज़ जुमा, खबरें बहुत ज़्यादा है लेकिन चार मैं हाईलाइट्स आपके सामने रख देता हूँ तफसील में। खैर सारी चीज़ें भी आपको बता दूंगा। सबसे पहले तो ये है कि तिबला जंग बच गया है और अच्छा खासा बजा है। एक पूरे के पूरे चीफ जस्टिस साहब ने ही इस बात का अदा कर दिया कि हाँ यार बस कर दो, तस्लीम कर लो। शायद वो काजी फाइज साहब को भी कह रहे हैं प्लीज़, आप जो कह रहे हैं ना मेरे दौर में कभी मुदाखलत की कोई रिपोर्ट नहीं हो रही है। मुदाखलत हसास इदारे कर रहे हैं, मुदाखलत जुडिशरी के सीनियर जजेस के ऊपर मुदाखलत कर रहे हैं। क्या आज एक और चीफ जस्टिस ने यह आवाज़ बुलंद की है। इसकी तफसील कप्तान की अडियाला जेल से ये खसूसी गुफ्तगू जिसमें इस बात को बावर कराया गया कि मुझे एक एक रिपोर्ट बाहर की पहुंच रही है मेरे तक, उस पर रिस्पॉन्स जो किया वो मैंने आपको बताना है। ताकतवरों का जी हाँ, इस्टेब्लिशमेंट का नुमाइंदा, ताकतवरों का नुमाइंदा जी, वो पहुंच गया मौलाना के पास क्योंकि थ्रेट बहुत बड़ा है। वो थ्रेट है इमरान खान। उससे मुतालिक बात करेंगे और क्या वक्त आ गया, अगर ज़िंदा रहा तो 10 दिनों में फ़ैसला कर दूंगा, ये इमरान खान का फ़ैसला कर दूंगा। एक जज कह रहा है अगर मैं ज़िंदा रहा, यानी उसको इतना तक डर है। कब जजेस की गुफ्तगू है ये। बहरहाल मैं उसकी तफसील भी आपको आगाह करता हूँ और तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका ये रब्ता रहे। सबसे पहले जी इमरान खान साहब की ताज़ा गुफ्तगू से शुरू कर देते हैं। जजेस पर दबाव वाला मामला आपको पता है इस वक्त चल रहा है और अब सरगोदा के ATC के जज ने बजा दिए जब ख़त लिख के ऑन द रिकॉर्ड कर दिया, टेबल कर दी बात। अब ये रिकॉर्ड से निकल नहीं सकती, अब तारीख से बात निकल नहीं सकती। तो उसका आउटकम आया और उन्होंने कहा इमरान खान साहब ने कि सरगोदा के ATC के जज ने हसास इदारों के दबाव से मुतल्लिक लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को जो ख़त लिखा है कि कैसे मुझ पर दबाव डाला गया, खुफिया इदारे कैसे उनके ऊपर दबाव डाल रहे हैं, उनके घर की जब इनकार करने पर तोड़ फोड़ की गई, घर की गैस काटी गई, ये तमाम चीज़ें उन्होंने बताई। फिर वो जो फायरिंग शायरिंग तो वो तो एक अलहदा से IG साहब को बुलाया, वो भी तो मैं आगे चल के आपके पास उसका जिक्र करता ही करता हूँ। तो इमरान खान साहब कहते हैं जो जज हमें इंसाफ देने लगता है उससे प्रेशराइज किया जाता है और जो सहाफ़ी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में बोलता है उसे पकड़ लिया जाता है। रऊफ़ हसन जो सेक्रेटरी इत्तलात है मेरे, उनका मुंह काट डाला गया, मुंह काट दिया गया। चीफ जस्टिस को मेरा पैगाम है, यानी जस्टिस काजी फाइज साहब को, उन्होंने कहा मेरा पैगाम है कि मुल्क में कानून की हुक्मरानी करवाएं। चीफ जस्टिस के सामने कानून की हुक्मरानी में मुदाखलत हो रही है। चीफ जस्टिस साहब आप कहते हैं कि मेरे होते हुए कोई ऐसा रिपोर्ट नहीं हुआ, ये रिपोर्ट नहीं है तो ये सब क्या है। ठीक है जी, हमारा पार्टी दफ्तर तोड़ दिया गया। इमरान खान साहब कहते हैं कौम, पूरी कौम सरगोदा के 1 जज, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज और सुप्रीम कोर्ट के 3 जजेस को सलाम पेश करती है। मतलब सारी खबरें, सारी बातें इमरान खान साहब तक पहुंच रही है। अब इसको एज अ पार्टी टेकअप करेंगे इन तमाम मामला को, इमरान खान साहब की स्टेटमेंट को इनको लग पता जाने वाला जी, ये होने वाला जी। क्योंकि अदलिया की बात हो रही है तो उसमें लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस मलिक शहजाद साहब, जिनको भी काबीना कमेटी ने सुप्रीम कोर्ट भेज दिया, मंजूरी दे दी, सदर के पास अब चला गया वो मामला, तो वो भी हो ही जाना है। तो उन्होंने एक गुफ्तगू इस वक्त, जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ वो लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं, तो उन्होंने अहम गुफ्तगू की, पार्लिमानी कमेटी की अहम गुफ्तगू की। वो कहते हैं, बाहर से बात कर रहे थे, वो कहते हैं अदलिया में, ये चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की बात है, वो कहते हैं अदलिया में इस्टेब्लिशमेंट की मदाखलत है, थी नहीं है। यानी मुझे ऐसा लग रहा है वो चीफ जस्टिस काजी फाइज साहब को कह रहे हैं, क्योंकि कल परसों या ईद के फ़ौरन बाद उनके चीफ जस्टिस तो वही है ना, सुप्रीम कोर्ट जा रहे हैं ना, शहजाद मलिक साहब। वो कह रहे हैं अदलिया की मुदाखलत है जिससे जान छुड़ाने की पूरी कोशिश भी हम कर रहे हैं। ठीक, और यकीन है कि अदलिया में इस्टेब्लिशमेंट की मुदाखलत का जल्द इख्तिताम होगा। ATC के जज सरगोदा ने ख़त लिखकर बताया हसास इदारे मुदाखलत कर रहे हैं, मगर उससे अच्छी बात यह है कि उन्होंने कहा कि इन तमाम वाक़यात के बाद जिसमें तोड़ फोड़, फायरिंग, मीटर घर का तोड़ा गया, सब कुछ, उन्होंने कहा मैं दबाव में नहीं आऊँगा। बहुत मानी खेज़ गुफ्तगू है चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट की मलिक शहजाद साहब की। ठीक है, ये सब है। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान हमारे ये कहते हैं कि मेरे होते हुए अदलिया में किसी किस्म की कोई मुदाखलत नहीं, या अदलिया पर मेरे पर रिपोर्ट नहीं हुई। और ज़्यादा तकलीफ दे बात यह है कि उसी जुडिशरी के सीनियर तरीन जज कह रहे हैं नहीं सर, वो ये तो नहीं कह रहे, मगर वो कह रहे हैं हो रही है मुदाखलत, अगर चीफ जस्टिस साहब नहीं मान रहे।
وہ کہتے کوئی ثبوت ہے تو لائے. میرے خیال ہے اس سے بڑے ثبوت کیا ہیں. بہرحال قاضی صاحب سے یہ تمام سوال ہے میرے, شاید سماعتوں میں دے دیں. بہرحال یہ میرا بنتا ہے. وہ کہتے ہیں نا انہوں نے کوشش کی جیسے کو ذرا تیسا کر کے دیکھے, مگر نہیں, آگے بھی ججز ہیں ان کو سب پتہ کہ کیا چیز ہے. جسٹس بابر ستار صاحب نے آڈیو ریکارڈنگ پہ آپ کو یاد ہوگا کہ موبائل کمپنیز کو ڈیٹا دینے سے منع کیا تھا. وہ جو وداؤٹ کسی اپلیکیشن نہیں ہوتا ڈیٹا دے دو ذرا یار, ہاں جی, تو سی ڈی آر وغیرہ سے جیو فینسنگ وغیرہ کے لیے تو اس پر پابندی لگائی تھی. تو تمام موبائل کمپنیز کو کہا تھا کہ آپ نے کسی ایجنسی کو ڈیٹا نہیں دینا. اور مذاقہ خیز بات یہ ہے کہ سرگودا کے جج کے والے معاملے میں جن کی جو جوڈیشل کمپلیکس میں جو حملہ ہوا, فائرنگ ہوئی, جو کچھ بھی ہوا, اور اظہر مشوانی صاحب پی ٹی آئی کے جو ترجمان سوشل میڈیا کے جو ہیڈ کرتے ہیں, ان کے دونوں بھائیوں کے اغوا کے متعلق, لاپتہ ہونے کے متعلق, دونوں پر جو آئی جی پنجاب ہے انہوں نے ایک ہی جواب دیا. انہوں نے کہا جی سی ڈی آر اور جیو فینسنگ کا کیا کیا آپ نے؟ عدالت نے پوچھا نا آئی جی پنجاب کو آج بلا کے. تو آپ نے ملزمان کا تعین کرنے کے لیے کوشش کی. تو آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان صاحب کیا کہتے ہیں, یہ سہولت تو ہم سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحب نے واپس لے لی ہے, اب عدالت حکم دے تو ہم پھر فوری یہ کام کر سکتے ہیں. مطلب دونوں کیسز پہ ایک ہی بیان انہوں نے دیا. ہاں ایس پی مسکرایا اسی وقت, تو شٹ اپ کال دی جسٹس رضوی نے. میں کہا تو مسکرا رہے ہو ادھر, کیا ایسا فنی ہو گیا؟ پھر ایس پی صاحب پیچھے اٹھ کے چلے گئے. ٹھیک ہے جی. اور بہرحال انہوں نے کہا آپ حکم دیں. آئی جی صاحب نے کہا تو ہم کر لیتے ہیں. مطلب دونوں کیسز میں ایک بیان دیا. تو پھر لاہور ہائی کورٹ نے بولا کہ جج نے بولا, انہوں نے کہا اسلام آباد ہائی کورٹ نے انکوائری کے پروٹوکول سے متعلق کوئی حکم نہیں دیا تھا. اب بائی دا بک چلے, کوئی اغوا ہوا ہے, کہیں حملہ ہوا, اس کی جیو فینسنگ سیف سٹی کس لیے کہ جب آپ رپورٹس ہی نہیں لے سکتے. آپ کو سمجھنے میں غلطی ہوئی ہے. یہ لاہور ہائی کورٹ کے جج صاحب نے کہا پروسیجر کو فالو کریں. انہوں نے پروسیجر کے اوپر رکاوٹ نہیں ڈالی, مگر یہ جو کالر ریکارڈ کر کے لوگوں کو بلیک میل کرنا, ان کی ویڈیوز بنا کے لوگوں کو بلیک میل کرنا, ان کی آڈیوز کو بوقت ضرورت استعمال کرنا, انہوں نے کہا اس سے منع کیا گیا. یہاں یہ چیز ہوگی. ادھر عمران ریاض خان صاحب کے اوپر جو دوسرا مقدمہ بنا تھا وہ اے ایس ایف ایئرپورٹ سیکورٹی فورس کی طرف سے کہ بیریئر بوریئر توڑا ہے, وہ مقدمہ بھی ختم ہو گیا. ان کو اس پہ بھی ڈسچارج کر دیا گیا. اب روبکار جاری ہونی ہے. اللہ خیر ہی کرے, روبکار جاری ہو جائے تو سب سے بہتر ہے. ٹھیک, کسی اور چیز میں گرفتار نہ کر لیں عمران ریاض صاحب کو. ادھر عدت میں نکاح والے کیس میں نا اسلام آباد ہائی کورٹ نے ڈائریکشن دی عدت میں نکاح والے کیس میں کہ 10 دنوں کے اندر اندر سزا معطلی کا فیصلہ کرنا, اور 1 مہینے کے اندر اس میں جو مین اپلیکیشن ہے جس میں کیس برخاست کی اس کا فیصلہ کرنا ہے. تو جج افضل مجوکا صاحب کے اہم ریمارکس آئے اس کے اوپر, کیونکہ وہ وجہ یہ بھی تھی کہ آج نہ ہی خابر منیکا صاحب پیش ہوئے, نہ ہی ان کے وکیل پیش ہوئے. وہ بھاگتے داری بند ہے ہی, 2% کے ایکسکیوز ان کے پاس ہے نہیں, تو پیش نہیں ہوئے. تو وہی اربع انہوں نے استعمال کیا. تو جج صاحب نے کہا کہ 21 جون تاریخ دی ہے کہ اگر 21 جون تک خابر منیکا اور ان کے وکیل پیش نہیں بھی ہوئے نا 21 جون تک, تو ہم ریکارڈ دیکھ کر فیصلہ بھی کر دیں گے. حالانکہ جج صاحب نے کل کہا تھا کہ میں 101% آج سزا معطلی کا فیصلہ دے دوں گا, مگر آج وہ کہہ رہے ہیں کہ نہیں مجھے عید سے پہلے بہت سی ضمانتیں بھی دیکھنی ہیں, مجھے جیل کے ٹور پہ بھی جانا ہے, مگر آج وہ کہہ رہے ہیں. تو صورتحال بڑی عجیب ہے. کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ شاید ہاں ہو گئی ہے, کچھ کیا کہہ رہے ہیں. لیٹس سی, دیکھیں میں کیا کہہ سکتا ہوں, مگر خبریں یہ والی ساری چل رہی ہے. مگر اب کہہ رہے ہیں اگر میں زندہ رہا تو 10 دنوں کے اندر فیصلہ کر دوں گا. یار جج کے منہ سے کتنا کمزور جملہ ہے یہ, مجھے تو ایسا لگتا ہے, مجھے ایسا لگتا ہے. باقی آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. ادھر آپ کو پتہ سب کی دوڑیں لگی ہوئی ہیں, وزیر اعظم کی بھی دوڑیں لگی ہوئی ہیں. وہ چلے گئے مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس, مگر بہت سی باتیں کی, مگر وزیر اعظم کی بات کی گارنٹیاں تو ریکوائرڈ ہیں. تو پھر اس پہ اسٹیبلشمنٹ کے نمائندے تصور کیے جاتے ہیں. محسن نقوی صاحب وزیر داخلہ, وہ بھی مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس گئے. وزیر اعظم مولانا فضل الرحمان صاحب کے پاس بھی گئے, اور لیکن محسن نقوی صاحب اس سے پہلے بلاول صاحب کے پاس بھی گئے. اور اب وہ صبح مولانا فضل الرحمان سے بھی ان کی ملاقات میں خیریت دریافت کرنے کے لیے گئے تھے. اچھا خیریت کیا ہوتی ہے مجھے نہیں پتہ, بہرحال پہنچ گئے. اب تھریٹ تو ہے نا, وہ تھریٹ ہے عمران خان. کہ اگر عمران خان اور مولانا فضل الرحمان مل گئے تو یہ تو وہ کہتے ہیں دو آتشہ ہو جائے گا معاملہ. تو
محسن نقوی صاحب کن کے نمائندے ہیں، کن کی نمائندگی کرتے ہیں، یہ آپ ہم سب کو بڑے اچھے سے اندازہ ہے، اور گارنٹی لے کے تو وہی گئے ہیں کہ جی جو باتیں شہباز شریف صاحب نے کی ہے اس کی ہم گارنٹی دیتے ہیں. مجھے تو ایسا ہی لگتا ہے، میں چلے مبینہ کہہ دیتا ہوں، اور میرا تجزیہ یہ ہے. تو ہم ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، عمران خان دل دماغ روح کندھے پتہ نہیں ہر چیز پر سوار ہے. آپ کو کیا لگتا ہے؟ فیڈ بیک میں ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و علیہ